نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورة المائدہ Raku number 13, ayat number 94. Ya ayyuhallazina amanu, ay logo jo iman lai ho, la yabalu wannakum, ba lam vao azmaish, albata zarur wo azmaega tumko, Allah bishayin, saat kisi cheez ke, Mina soidi shikar se. Tanaluhu, nala yanalu, pahunchna, milna. Wo pahunchega usko. Aidikum haat tumhare. Warima hukum aur neze tumhare. वो पहुंचेगा उसको हाथ तुम्हारे और नेजे तुम्हारे लिया अल्लाह अल्लाहु ताकि वो जान ले अल्लाह मैं यखाफुहु बिलगाइब कौन वो डरता है कौन वो खौफ सदा होता है या डरता है उससे यहां पे हु की जमीर अल्लाह सुभान व तआला की तरफ है कौन वो डरता है उसे साथ गैब के या बिन देखे फमने अतदा पस जो कोई ज्यादती करेगा बाद जालिका बाद इसके किसके बाद इस हुक्म के बाद फलाहु पस वास्ते उसके अजाबुन अलीम एक अजाब है दर्दनाक یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تقتلوا الصیدا نہ تم قتل کرو شکار کو نہ تم قتل کرو شکار کو وانتم اور ہو تم حرم احرام کی حالت میں ومن قتلہو اور جو کوئی قتل کرے گا اس کو کس کو شکار کو اور جو کوئی قتل کرے گا اس کو من قم تم میں سے متعمدن عین میم دال ارادہ ارادہ نیت پلاننگ متعمدن دانستہ ارادتن جانتے بوجھتے ارادتن دانستہ جانتے بوجھتے فجزاؤن پس بدلا مِسْلُ مَانِند یا مِسَال مَا قَتَلَ جو قتل کیا جو قتل کیا مِنَ النَّعِمِ مَوَشِيُوں میں سے یا حکمو وہ فیصلہ کرے گا بِهِ سَاتھ اس کے ذَوَا عَدْلِ مِنْكُمْ عَدَلْ وَالَا ایک یا کوئی عدل والا منکم تم میں سے حدیاں ایک حدی ایک قربانی بالغ القعبتی پہنچنے والی کعبہ میں آؤ یا کفارتن یا کفارہ بدلہ طعام مساکین کھانا کھلانا مسکین کو کھانا کھلانا مساکین مسکینوں کو جمع ہے نا مسکین کی جمع مساکین یا کھانا کھلانا مساکین یا مسکینوں کو او عدلو یا برابر
ذالکا اس کے صیامن روزے یا برابر اس کے روزے لیزوقو تاکہ وہ چکھے وبالا وبال سزا امری ہی اس کے معاملے کی عف اللہ درگزر کر دیا اللہ نے عما سے جو سلف گزر چکا گزرا اسلاف کہتے ہیں نا اپنے گزرے ہوئے آبا و اجداد کو ومن آدا اور جس نے آدا کیا یعنی دہرایا ریپیٹ کیا جس نے آدا کیا فَيَنْتَقِمُ اللَّهُ مِنْهُ بس وہ انتقام لے گا نون قوف میم بس وہ انتقام لے گا اللہ اس سے واللہ عزیز ذو انتقام اور اللہ زبردست انتقام لینے والا ہے استغفراللہ احلا حلال کیا گیا ہے لکم واسطے تمہارے صید البحر شکار سمندر کا وطعامہ اور کھانا اس کا متاع لکم فائدہ ہے واسطے تمہارے وللسیارتی اور واسطے مسافر کے اور واسطے مسافر کے سیارہ سیر کرنے والا مسافر سائر سیارہ وَحُرُمَا اور حرام کر دیا گیا عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے صَوَيْدُ الْبَرْ شکار خشکی کا بری اور بحری سفر اسی سے ہی تو ہے شکار خشکی کا مَا دُمْتُمْ حُرُمَا جب تک رہو تم مَا دُمْتُمْ جب تک رہو تم داما دوام سے ہے جب تک رہو تم احرام میں وَتَّقُوا اللَّهِ تقویٰ کرو اللہ کا الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وہ ذات وہ جو طرف اس کے تُحْشَرُونَ تم جمع کیے جاؤ گے جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ بنا دیا اللہ نے کعبہ بنا دیا اللہ نے کعبہ کو البیت الحرام بیت الحرام حرمت والا گھر قیاماً ٹھہراؤ یا قیام کا ذریعہ لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے والشہر الحرام اور حرمت والے مہینے والحدیہ اور قربانی کے جانور والقلائد اور پٹے پٹوں والے جانور قلادے قلادہ کی جمع قلائد ذالکا یہ لِتَعْلَمُوا تاکہ تم جان لو اَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ يَعْلَمُوا وہ جانتا ہے مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین میں وَإِنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ بِكُلِّ ساتھ ہر چیز بِكُلِّ ساتھ ہر ایک شَيْءٍ چیز کو عَلِيمٌ جاننے والا ہے اِعْلَمُ جان لو اَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ شدید العقاب سخت عذاب لینے والا ہے وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور کہ بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے مَا عَلَى الرَّسُولِ نہیں اوپر رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم
اِلَّا الْبَلَاغ مگر پہنچا دینا. بلاغ کا روٹ ورڈ با لام عین. نہیں اوپر رسول کے مگر پہنچا دینا. وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ وہ جانتا ہے. مَا تُبْدُونَ جو تم ظاہر کرتے ہو. وَمَا تَكْتُمُونَ اور جو تم چھپاتے ہو. قُلْ کہہ دیجئے لا نہیں يَسْتَوِ الْخَبِيثُ نہیں وہ برابر. خبیث ناپاکی. وَالطَّيِّبُ اور پاکی نہیں وہ برابر ناپاکی اور پاکی. وَلَوْ أَعْجَبَكَ اور اگرچہ وہ اچھی لگے تم کو. عَيْن جِيم با اور اگرچہ وہ اچھی لگے تم کو. کثرت الخبیث کثرت ناپاکی کی. کہہ دیجئے نہیں وہ برابر ناپاکی اور پاکی اور اگرچہ اچھی لگے تم کو کثرت ناپاکی کی. فَاتَّقُوا اللَّهَ پس تقویٰ کرو اللہ کا. یا اولی الالباب اے عقل والو. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو. لا تسلو نہ تم سوال کرو. سین حمزہ لام. ان اشیاء کسی چیز کے بارے میں. شئی کی جمع اشیاء. ان اگر تو بدا لکم وہ ظاہر کر دی جائے واسطے تمہارے. اگر وہ ظاہر کر دی جائے واسطے تمہارے. تسکم وہ بری لگے گی تم کو. وَإِن تَسَلُو اور اگر تم سوال کرو گے. اور اگر تم سوال کرو گے. انہا اس کے بارے میں. ان کا مطلب بارے میں. about بارے میں اس کے. حینہ وقت. ینزل القرآن وہ اتارا جا رہا ہو. وہ اتر رہا ہو قرآن. تو بدا لکم وہ ظاہر کر دی جائے گی واسطے تمہارے. اف اللہ عنہا درگزر کر دیا اللہ نے اس سے. واللہ غفور حلیم اور اللہ بخشنے والا بردبار ہے. قد سألھا یقیناً سوال کیا اس کا. قومن ایک قوم نے. من قبلکم پہلے سے تمہارے. ثم پھر. اصبحوا وہ ہو گئے. صاد باحا پھر وہ ہو گئے. بیہا ساتھ اس کے. کافرین انکار کرنے والے. یعنی خود ہی انہوں نے پوچھا اور پھر جب اللہ نے حکم دے دیا تو اس حکم کا انکار کرنے بن گئے. ما جعل اللہ نہیں بنایا اللہ نے. من بحیرات کوئی بحیرہ. یہاں پہ ان کے یہی الفاظ لکھ لیجئے. تفسیر میں ہم ان کی وضاحت دیکھیں گے. نہیں بنایا اللہ نے کوئی بحیرہ. ولا صائبہ اور نہ کوئی صائبہ. وَلَا وَصِيلَةٍ اور نہ کوئی وسیلہ. وَلَا حَامٍ اور نہ کوئی حام. یہ خاص قسم کے جانوروں کے نام ہیں. ان کو ایسے ہی یاد کر لیجئے پھر انشاءاللہ تفسیر میں ان کی وضاحت آئے گی. وَلَكِنَّ اللَّهِ وَلَكِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. يَفْتَرُونَ وہ بہتان گھڑتے ہیں. اللہ الکذب اوپر اللہ کے جھوٹ. وَأَكْثَرُهُمْ اور اکثر ان کے. لَا يَعْقِلُونَ نہیں وہ عقل رکھتے. وَإِذَا اور جب. قِيلَ کہا جاتا ہے. لَهُمْ واسطے ان کے. تا
تعالو تم آؤ الى طرف ما انزل اللہ جو اتارا اللہ نے وإلى الرسول اور طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قالوا وہ کہتے ہیں حسبنا کافی ہے ہمیں کافی ہے ہم کو ما وجدنا جو پایا ہم نے علیہ اوپر اس کے آباءنا ہمارے باپ دادا کو اولو کانا کیا اور اگر آ کیا واؤ اور لو اگر کیا اور اگر کانا وہ ہوں آباؤہم باپ دادا ان کے لا يعلمون شيئا نہیں وہ جانتے کچھ ولا يهتدون اور نہیں وہ ہدایت پاتے یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو علیکم انفسکم اوپر تمہارے ہیں تمہاری جانیں اوپر تمہارے ہیں جانیں تمہاری لا یضرکم نہیں وہ نقصان دے گا تم کو ضرر نہیں وہ نقصان دے گا تم کو من ضل جو بھٹک گیا جو گمراہ ہو گیا اذا تہدیتم جب ہدایت پر ہوگے تم نہیں وہ نقصان دے گا تم کو جو بھٹک گیا جب ہدایت پر ہوگے تم اللہ طرف اللہ کے مرجعکم راجیم عین رجوع کرنا پلٹنا پلٹنا ہے تم کو جمیعن سب کو فینبئکم پس وہ آگاہ کرے گا تم کو پس وہ اچھی طرح سے خبر دے گا تم کو نون با حمزہ پس وہ خبر دے گا تم کو بما سا جو کن تم تھے تم تعملون تم عمل کرتے یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو شہادت بینکم گواہی درمیان تمہارے اذا حضر احدکم الموت جب حاضر ہو جائے تم میں سے کسی ایک وہ موت جب حاضر ہو جائے تم میں سے کسی ایک کو موت حین الوصیتی وقت وصیت کے اثنانی دو ذو عدل منکم دو عدل والے دو عدل والے تم میں سے او یا آخرانی دوسرے دو من غیرکم سوائے تمہارے علاوہ سے تمہارے ان انتم اگر ہو تم ضرب تم سفر کرتے تم چلتے پھرتے تم ضرب تم کا ویسے مطلب ہوتا ہے مارو تم ضرب لگاؤ تم لیکن یہاں پر سفر کے حوالے سے کہ جب زمین پر پاؤں لگتا ہے تو وہ ضرب ہی کی شکل میں ہوتا ہے اور سفر ہوتا ہے تو اس کا با محاورہ مطلب ہے سفر کرو تم ویسے مطلب ہے مارو تم اگر ہو تم سفر کرتے تم فی الارض ضرب تم فی الارض کا مطلب سفر ہوگا ویسے ضرب تم کا مطلب ضرب لگاؤ تم لیکن ضرب تم فی الارض زمین پر ضرب لگائیں گے تو کہاں جائیں گے وہیں بیٹھ کے مارتے رہیں گے آگے سفر ہاں جب سفر کرو تم بیچ زمین کے فَأَصَابَتْكُمْ پس پہنچے تم کو صَوَبَ یا صَوَبُ پہنچنا
پس پہنچے قم تم کو مصیبت مصیبت الموتی موت کی, یعنی اگر سفر کر رہے ہو اور موت کا وقت آ جائے تو پھر کیا کرو, اس کی وصیت بتائی جا رہی ہے. تحبسونہما تم روک لو ان دونوں کو, ہا با سین. آج حدیث میں بھی آیا نا, حضرت ابوبکر کی بیوی نے پوچھا تھا تمہیں کس چیز نے روک لیا مہمانوں سے تمہارے, ہے نا وہی ورڈ ہے. تحبسونہما تم روک لو ان دونوں کو, من بعد الصلاۃ نماز کے بعد, پھر وہ دونوں کیا کریں, فَيُعْزِمَانِ پس وہ دونوں قسمیں کھائیں, بِاللَّهِ ذات اللہ کی, پس وہ دونوں قسمیں کھائیں ذات اللہ کی, اِنِ ارْتَبْتُمْ اگر شک میں ہو جاؤ تم, ریب کہتے ہیں شک کو, اور ریب ایسے شک کو کہتے ہیں جو انسان کو بہت ہی زیادہ پریشان کر دیتا ہے, ڈسٹرب کر دیتا ہے, ڈسٹریس میں ڈال دیتا ہے, شک مضطرب کر دیتا ہے جو شک. اگر شک میں ہو تم, یعنی اگر تمہیں شک پڑے نا یہ جھوٹی گواہی دے رہے ہیں, پھر نماز کے بعد روکو ان کو قسمیں کھائیں, اور قسمیں کیا کہیں گے, لا نشتری نہیں ہم خریدیں گے, نہیں ہم سودا کریں گے, بھی ذات اس کے ثمنن کوئی قیمت, وَلَوْ قَانَ ذَا قُرْبَا اور اگرچہ ہوں وہ رشتہ دار, اور اگرچہ وہ ہوں رشتہ دار. وَلَا نَقْتُمُ اور نہیں ہم چھپائیں گے, قَاف تَا مِيم, وَتَقْتُمُونَ الْحَقَّ وَانْتُمْ تَعْلَمُونَ سورہ بقرہ میں آیا تھا, اور نہیں ہم چھپائیں گے شہادتن شہادت گواہی اللہ کی, اِنَّا بے شک ہم, اذن تب, نمن العاصمین البتہ جھوٹوں میں سے, گناہگاروں میں سے, سوری جھوٹے نہیں ہیں, عاصمین حمدہ سامیم, اس گناہ کو کہتے ہیں جو طاقت اور استطاعت رکنے کی استطاعت کے باوجود جو نافرمانی ہوتی ہے اس گناہ کو کہتے ہیں, البتہ گناہگاروں میں سے. فَإِنْ اُعْثِرَا پس اگر کوئی واقف ہو گیا, عَلَىٰ اوپر, اَنَّهُمَ اسْتَحَقَّ اِسْمًا اوپر کہ بے شک یہ دونوں ان پر حق ہے گناہ کا, پس اگر کوئی واقف کر دیا گیا اوپر کے بے شک وہ دونوں ان دونوں پر حق ہے گناہ کا, فآخرانی پس دوسرے دو, پس دوسرے دو, یقومانی وہ دونوں کھڑے ہوں گے, مقامہما ان دونوں کی جگہ پر, تثنیہ کی بہت زیادہ پریکٹس ہے نا اس میں, ان دونوں کی جگہ پر, من الذین ان لوگوں میں سے جن پر, استحق علیہم حق ہے اوپر ان کے, الاولیانی پہلوں سے, دونوں پہلوں سے, فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ پس وہ دونوں قسمیں کھائیں گے ساتھ اللہ, یہ آپ لکھ لیں لیکن آپ کو تفسیر میں سمجھ آئے گی, پس وہ دونوں قسمیں کھائیں گے ساتھ اللہ کی, اور قسم کھا کر کیا کہیں گے, لَشَهَادَتُنَا البتہ گواہی ہماری, اَحَقُّ مِن شَهَادَتِهِمَا زیادہ سچی ہے, زیادہ حق ہے گواہی سے ان دونوں کی, وَمَا اعْتَدَيْنَا اور نہیں زیادتی کرتے ہم, اِنَّا بے شک ہم, اِذَا لَمِنَ الظَّالِمِينَ تب البتہ ظالموں میں سے, ذَلِكَ یہ, یعنی جو اوپر سارا سسٹم تمہیں بتایا جا رہا ہے, ادنا زیادہ قریب ہے, دال نون واو, ان یات
تو یہ کہ وہ لے کر آئیں بشہادتی سات گواہی علا اوپر وجہیہا اس کے چہرے کے او یخافو یا یہ کہ وہ ڈریں انتردا یہ کہ وہ لوٹا دی جائیں گی پلٹا دی جائیں گی رد کر دی جائیں گی عیمان قسمے یہ کہ وہ پلٹا دی جائیں گی رد کر دی جائیں گی قسمے بعد عیمانہم بعد ان کی قسموں کے وَتَقُ اللَّهُ تَقْوَى کرو اللہ کا وَاسْمَعُوا اور سنو وَاللَّهُ اور اللہ لَا يَحْدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ نہیں وہ ہدایت دیتا فاسق قوم کو صدق اللہ العظیم